السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے بنڈل دیکھ رہے ہیں۔ بنڈل جی ہم نے کھولا ہے لندن والا بچہ کچرا سردیوں کا مال، ٹھیک ہے جی۔ لنڈے کی زبان میں بچہ کچرا بولا جاتا ہے، عام زبان میں آپ اس کو بچوں کا سردیوں کا مکس مال بول سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، پہلا پیس جیکٹ کا تھا، دوسرا یہ بچہ کمبل کا تھا، بچے کو لپیٹنے والا کمبل جو تھا وہ تھا، تیسرا پیس بھی جیکٹ کا ہے۔ اچھا، جو جو آئٹم آئے گا نا، ایک آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے گا۔ یہ بچے کا پاجامہ تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر یہ دیکھیں، یہ بیبی نیٹ، اس کو بولتے ہیں بیبی نیٹ سویٹر، بچے کا سویٹر۔ تو اس میں یہ ایک پیس کیپ کا بھی نکلا ہے، اس میں ویسے کیپ وغیرہ نہیں ہے، کوئی اکا دکا پیس آ جائے تو آ جائے۔ اچھا، اس کے اندر جیکٹ نکلیں گی، اس کے اندر رومپر نکلے گا، اس کے اندر باتھ گاؤن، باتھ گاؤن جو ہوتا ہے، باتھ والا کوٹ جو تولیے کے جیسا کپڑا ہوتا ہے وہ نکلے گا۔ یہ بچے کی فراک ہے ویلوٹ کے اندر۔ اچھا، یہ لندن والا بچہ کچرا ہے، ڈائریکٹ باہر کی پیکنگ ہے، یہ دیکھیں یہ باتھ گاؤن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سارا سردیوں کا مال ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ بچے کا سویٹر ہے۔ جتنے بھی آئٹم نکل رہے ہیں سب آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں۔ یہ بچہ ہوڈ نکل رہا ہے، ٹھیک ہے، اور زیادہ تر چھوٹے بچوں کا اسٹاک اس کے اندر نکل رہا ہے۔ مال کی کنڈیشن دیکھیں، یہ بچے کا پاجامہ آ گیا۔ دیکھیں آئٹم آپ لوگوں کو اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو کہ بچہ کچرا کے اندر، بچوں کے مکس مال کے اندر کیا کیا آئٹم نکل سکتا ہے۔ یہ نکلی ہے بچوں کی بغیر بازو والی جیکٹ جو ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ویسٹ جیکٹ، اور ہے لندن کا اسٹاک۔ اس میں سارے آئٹم نکلیں گے مکس، ٹھیک ہے جی۔ یہ ذرا آپ لوگ چیک کر لیں، بچے کا فلیس اپر نکلا اس میں، اس میں جیکٹیں نکل رہی ہیں، ہوڈ اپر نکل رہا ہے، پاجامہ نکل رہا ہے، بچے کا رومپر نکل رہا ہے، بچے کا جو ہے وہ کمبل نکلا ہے، سویٹر نکلا ہے، تمام آئٹم میں نے آپ لوگوں کو دکھائے ہیں۔ اچھا، ٹوپی جو ہے نا وہ ایک ہی پیس نکلا تھا، بچہ کچرا کے اندر ٹوپی نہیں ہوتی۔ تو جس نے بھی اس کا آرڈر کرنا ہے، مال آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہے، مناسب ریٹ پر آپ لوگوں کو یہ مل رہا ہے، صرف اور صرف 13,000 روپے کا یہ بنڈل آپ لوگوں کو ملے گا۔ 45 kg بنڈل کا وزن ہے، ڈائریکٹ باہر کی پیکنگ ہے۔ جس نے بھی آرڈر کرنا ہے، آرڈر کے لیے جو ہے وہ واٹس اپ نمبر اسکرین پر ہے۔ لندن والا بچہ کچرا جو ہے وہ زیادہ تر اسٹاک آتا نہیں ہے، بہت کم کم آتا ہے۔ تو کچھ لوگ لندن کا اسٹاک پسند کرتے ہیں، کچھ چائنا والا کرتے ہیں۔ مال زبردست ہے، سارا کچھ مکس نکل رہا ہے، بنڈل پورا کھول کے دکھا دیا ہے، پورے پاکستان میں ڈیلیوری اویلیبل ہے۔ واٹس اپ پر آپ لوگ رابطہ کر لیں۔